عَدُوٌّ مُّبِينٌ فَإِن زَلَلْتُم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتُ فَاعْلَمُوا أَنَّ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد
حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ مسلمانوں کے خلیفہ بھی بنے اور مسجد نبوی کے امام بھی. کوئی الگ سے آپ کے لیے وزیر اعظم ہاؤس یا صدارتی محل تعمیر نہیں کرایا گیا. سیکیورٹی کا انتظام تو کیا گیا مسجد میں ہی, لیکن مسجد سے ہٹ کے آپ نے اپنے لیے کوئی علیحدہ مسلمانوں میں اپنے بیانات کو نشر کرنے کے لیے کوئی علیحدہ جگہ نہیں بنائی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دور خلافت میں جب مسلمانوں کے خلیفہ اور 22 لاکھ مربع میل کے حاکم تھے, کوئی معمولی حکومت بھی نہیں تھی, اس دور خلافت میں آپ نے بہت سارے قوانین بنائے حکومت کو چلانے کے لیے, جو قوانین نبی علیہ السلام کے دور میں اور ابو بکر رضی اللہ عنہ کے دور میں نہیں تھے. بہت سارے ایسے کام کیے جو حکومت کو چلانے کے لیے اور نظم کو برقرار رکھنے کے لیے جن کی ضرورت پڑی, وہ کارنامے حضرت عمر نے دیے. اماموں کے وظائف اور تنخواہیں, مجاہدین کی تنخواہیں, فوجیوں کی تنخواہیں, یہ سارا نظام حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے شروع کیا. حضرت ابو بکر کے دور میں تنخواہیں نہیں تھیں, جس نے فی سبیل اللہ جائے جہاد کرے لڑ کے واپس آ جائے. حضرت عمر نے اس نظام کو مضبوط بنایا اور باقاعدہ تنخواہیں متعین کی, قوانین بنائے. بہت ساری باتیں جو مبہم تھیں آپ رضی اللہ تعالی عنہ مجلس شورا بلاتے, بڑے بڑے صحابہ کرام کی مجالس آتی, ان مجالس میں ہر طرح کے کام ہوتے تھے, قوانین بنتے بھی لکھے بھی جاتے اور اصلاح عامہ مفاد عامہ, سڑکیں تعمیر کروانا ہے, پل تعمیر کروانے ہیں, ان سے متعلق امور پہ ان کے ماہرین سے مشورے لیے جاتے, اور فقہی مسائل میں اگر کوئی اختلاف ہوتا تو اس کے لیے بھی مجلس شورا بنائی ہوئی تھی, اس کے لیے الگ متعین لوگ تھے. سارے کام یہ کون کر رہا تھا؟ مسلمانوں کا خلیفہ اور مسجد کا امام. آپ سمجھ رہے ہوں گے شاید میں آج اپنے فضائل بتانے کے لیے بیٹھا ہوں, ایسی بات نہیں ہے. ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے معاشرے میں خرابی کہاں سے آئی ہے, کہاں سے ہم پلٹے ہیں اور مسلمانوں کا اس دن سے بیڑا غرق ہو رہا ہے اور معلوم نہیں کب تک ہوتا رہے گا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ جو مسائل جن میں اختلاف ہوتا, عدالت کوئی فیصلہ نہیں کر پاتی تھی, وہ مسائل بھی خلیفہ کے پاس پیش ہوتے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ فقہاء کرام سے, صحابہ کرام میں جو فقہا تھے ان کی مجلس تھی, ان سے مشورے لیتے. ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی رائے اور عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی رائے میں اختلاف ہو گیا, خلیفہ کی رائے میں اور رعایا کی رائے میں اختلاف. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے دیگر صحابہ کو بلایا, عبداللہ بن مسعود کو بلایا اور کئی صحابہ کو جمع کیا. اختلاف کیا ہوا یہ میں صرف ایک مثال پیش کر رہا ہوں کہ قانون بنانے کے لیے بھی مجلسیں موجود تھیں, قانون کو لاگو کرنے کے لیے بھی, رفاہ عامہ اس کے لیے الگ مجالس تھیں, یہ سارے کام کرتے تھے. اختلاف یہ ہو گیا کہ قرآن مجید میں حکم یہ ہے کہ عورت طلاق کے بعد عدت گزارے, اس زمانے میں دستور نہیں تھا 3 طلاقیں دینے کا,
हराम था, जायज नहीं था ये काम। जैसे हमारे यहां एक तलाक देने का कोई दस्तूर ही नहीं है। एक औरत आई, उसने रसूल हजरत उमर के सामने कहा, एक सहाबिया थी फातिमा बिनते अबी कैस रजी अल्लाह तआला अन्हा, उन्होंने कहा कि अगर औरत को तीन तलाकें हो जाएं तो वो शोहर के घर में इद्दत नहीं गुजारेगी, अपने मां बाप के घर में इद्दत गुजारेगी। हजरत उमर परेशान हुए, पूछा दलील क्या है। उन्होंने जवाब दिया कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक खातून के बारे में यही फैसला करते हुए खुद सुनाए। हजरत उमर ने सहाबा को बुलाया, भाई ये तो बड़ी अजीब सी बात कर रही है। मशवरा हुआ और किसी के पास कोई दलील हो, कभी नबी अलैहिस्सलाम से ऐसा सुना हो, सबने इंकार किया। हजरत उमर ने फैसला किया, ला नदउ किताब अल्लाह बिकौल इमरातिन, हम अल्लाह की किताब को किसी औरत के कहने से नहीं छोड़ सकते। अल्लाह की किताब का हुक्म है तलाक याफ्ता औरत अपने शौहर के घर इद्दत गुजारेगी। एक मैं मिसाल दे रहा हूं, विरासत में इख्तलाफ होते था, बाज मसाइल पेचीदा थे, हजरत उमर लोगों को बुला के, फुकहा को बुला के फैसला करवाते थे। चूंकि मस्जिद का इमाम ही खलीफा था, लिहाजा उस मुआशरे में अहले इल्म की कदर बहुत थी। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में जब कूफा से सफर करके अब्दुल्ला बिन मसूद आते थे, अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु की जाहरी शक्ल और जाहरी हयत वो कोई बहुत ज्यादा खूबसूरत नहीं थी। कद छोटा था और पांव की पिंडलियां इतनी बारीक थी कि शर्म की वजह से अपना इजार टखनों के करीब करीब रखते थे। किसी ने कहा कि हजरत अल्लाह के नबी तो अपनी पिंडलियां खोलते थे, आधी पिंडलियां, सुन्नत तो यह है, फरमाते थे मेरी पिंडलियां इतनी बारीक है कि मुझे लोगों को दिखाते हुए शर्म आती। जाहरी हुलिया यह था। मगर हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दरबार में जब कूफा से सफर करके आते तो खलीफतुल मुस्लिमीन जो कद में भी लंबे, शक्लो सूरत में भी उनसे अच्छे, ताकत और कुव्वत और इल्म में भी ज्यादा, लेकिन अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु के एहतराम में खड़े हो जाते और फरमाते कि ऐसा शख्स मेरे पास आया है जिसको अल्लाह ने इल्म से भर दिया है, तो मैं क्यों इसका एहतराम न करूं। हालांकि अब्दुल्ला बिन मसूद ने कई मौके पर हजरत उमर से मुखालफत की है मसाइल के मामले में, कई बार हजरत उमर और अब्दुल्ला बिन मसूद की राय में इख्तलाफ हुआ, मगर इसके बावजूद हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु इल्म की बुनियाद पर उनका एहतराम किया करते थे। ये उस वक्त की बात है जब मुसलमानों का खलीफा मस्जिद का इमाम हुआ करता था। अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु कम उम्र सहाबी, हजरत उमर बड़े बड़े किबार सहाबा के साथ, अरब के सरदारों के साथ उनको मजलिस में बिठाते, अब्दुल्ला बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु, उम्र कम थी, नौजवान बिल्कुल। किसी ने एतराज किया कि हजरत ये इतने कम उम्र हैं और आप इनको इतने बड़े बड़े अकाबिर के साथ क्यों बिठाते हैं, ये बुजुर्ग मशाइख उमर ज्यादा, अबू सुफियान, अबुल जामिन जैसे सरदारों के साथ इनको बिठाते हैं अपनी मजलिस में। हजरत उमर ने इम्तिहान लिया अब्दुल्ला बिन अब्बास का, ये इम्तिहान दर हकीकत इसकी अलामत थी ये बताने के लिए कि क्यों बिठाता हूं। कहा कि बताओ, सबसे पूछा हाजरीन से कि जब ये सूरत नाजिल हुई है इदा जा नसरुल्लाहि वल फतह, कि अल्लाह की मदद और फतह आ पहुंची है ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वराईतन नास, और आपने देख लिया कि लोग फौज दर फौज इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं, फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका, तो अब आपका काम यह है कि शुक्र के तौर पर अल्लाह की तस्बीह और हम्द बयान किया करें, वस्तगफिरहू, और आपसे
تبلیغ کے رسالت کی تبلیغ میں دین کی تبلیغ میں اگر کوئی کوتاہی ہوئی ہو تو اس پر استغفار کیا کریں۔ تو حضرت عمر نے پوچھا سب سے بتاؤ اس صورت میں کس طرف اشارہ ہے، اس میں اس کا مقصد کیا ہے، بتایا کیا گیا اس میں؟ سب نے کہا بس یہ بتایا گیا کہ اللہ کا دین غالب ہو گیا، مکہ فتح ہو گیا، لوگ اسلام میں چوک در چوک داخل ہو رہے، یہ مقصد ہے۔ عبداللہ بن عباس سے پوچھا گیا، انہوں نے فرمایا کہ اس پہ اشارہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کا وقت آ پہنچا ہے، اس لیے بتا دیا گیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو، اس لیے کہ پیغمبر کی زندگی کا مقصد دین کو غالب کرنا۔ جب اللہ نے بتایا کہ دین غالب ہو گیا اور نبی کو استغفار کا حکم دیا جا رہا ہے تو بتا دیا گیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اب ختم ہونے والی ہے، جس مقصد کے لیے بھیجا گیا تھا وہ مقصد مکمل ہو گیا۔ حضرت عمر نے فرمایا دیکھو یہ ہے وہ وجہ جس کی وجہ سے میں ان کو مجالس میں بٹھاتا ہوں۔ اہل علم کا احترام تھا، علماء کی قدر تھی، کس وقت؟ جب دین کو دنیا سے جدا نہیں کیا گیا، دین اور مذہب کو جب حکومت سے جدا نہیں کیا گیا، حکومت اور مذہب جب صاف ساتھ ساتھ تھے، تو یہ اس وقت کی برکات ہیں کہ قدر علماء کی اہل علم کی ہوا کرتی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد حضرت عمر نے خلیفہ بھی تھے اور مسجد کے امام بھی تھے۔ آج کوئی تصور ہو سکتا ہے اس کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، پڑھاتے ہوئے تو دور کی بات، اور اگر پڑھا بھی دیں تو لوگ سب سے پہلے پوچھیں گے بھائی ہوئی بھی ہے کہ نہیں ہوئی، ایسی ایسی چیزوں کے پیچھے نماز ہماری ہو بھی جاتی۔ آج جتنے گورنر، جتنے ناظمین، جتنے بڑے بڑے افسران ہیں، ان کو دنیا کی ہر چیز آتی ہے سوائے نماز پڑھنے کی۔ ہمارے کوئی رشتہ دار ایک دفعہ پنجاب میں کہیں بیٹھے، وہ الیکشن میں جو امیدوار ہوتے ہیں ان کو سلیکٹ کرنے کے لیے، ان کی سلیکشن کے لیے انٹرویو لیا جاتا ہے کہ یہ اس قابل بھی ہے کہ اس کو الیکشن کے لیے سرٹیفکیٹ دیا جائے تاکہ یہ کھڑا ہو اپنے علاقے سے۔ کہتے جو بڑے بڑے حضرات آئے ان سے ہم نے جب انٹرویو لیا کہ فجر کی اذان سناؤ، تو کوئی دعائیں قنوت سنا رہا ہے، وہ بھی ٹوٹی پھوٹی۔ غسل کے فرض ورض تو یہ تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، اذان فجر کی تو کہتے پھر ہم نے ظہر کی پوچھی وہ بھی نہیں آتی تھی، حالانکہ یہ تو کان میں اتنی پڑتی ہے اذان، یہ تو بچوں کو یاد ہو جاتی ہے، مگر کم بہت ایسا لگتا ہے کہ اذان کے وقت کانوں میں انگلیاں ٹھوس لیا کرتے ہیں، اس لیے اذان بچپن سے لے کے آج تک یاد نہیں ہوئی۔ یہ حالات مسلمانوں کا بادشاہ مسجد کا امام ہوا کرتا تھا، 22 لاکھ مربع میل پہ حکومت، اور ایسی زبردست حکومت، کیا مزہ آتا ہوگا ان کی اقتدا میں نماز پڑھنے میں، کیسی حکومت۔ ایک مرتبہ فارس کا ایک بہت بڑا پادری مسلمان ہو گیا، روم کا، اس زمانے میں پادریوں کی بڑی قدر تھی، بہت بڑا حاکم تھا وہ مسلمان ہو گیا، آیا حضرت عمر کے پاس، مسلمان ہوا، یہ مسلمانوں کے لیے بہت بڑی فتح تھی، بہت بڑی بشارت تھی۔ حج کا موقع آیا، وہ حج کرنے گیا، اس کی بدقسمتی کہ اس کا پاؤں کسی کے احرام پہ آ گیا یا کیا ہوا واللہ عالم، یا کوئی اس کے نیچے کچلا گیا، مجھے ابھی صحیح واقعہ یاد نہیں، بہرحال ایسا کام ہوا جس کے عوض میں اس پر تاوان آ گیا کہ تلافی کرو، نقصان کا ازالہ کرو، پیسے بھرو۔ حضرت عمر کی عدالت میں کیس آیا، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ تمہیں یہ کام کرنا پڑے گا۔ اس نے کہا میں اتنا بڑا آدمی، اگر ایک عام معمولی مسلمان کا میں نے نقصان کر لیا تو میں اپنی قوم کو کیا منہ دکھاؤں گا کہ مجھے بھی سزا دی گئی، لہذا یہ سزا میری معاف کی جائے۔ صدر کو اپیل کی جاتی ہے نا سزائے موت معاف کی جائے، 25-30 افراد مار دیے ہیں،
ہزاروں سینکڑوں بچوں کو یتیم بنا دیا ہے, آخر میں صدر صاحب کو اپیل کی جاتی ہے تو قانون یہ ہے کہ صدر صاحب اس کو معاف کر دے تو کوئی پوچھنے والا نہیں. حضرت عمر کی عدالت میں کیس آیا, اپیل کی گئی صدر سے, اور اپیل کرنے والا بہت بڑا آدمی اپنے علاقے کا. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ یہ کام اس کا شریعت نے مجھے اختیار نہیں دیا ہے. قرآن مجید کی صاف آیات ہیں, وَكَتَّبْنَا عَلَيْهِمْ فِيهَا أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ, جان کے بدلے جان, وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ, آنکھ کے بدلے, یہ یاد رکھیں قصاص صرف جان میں نہیں ہوتا آنکھ میں بھی ہوتا ہے. اگر کوئی کسی کی آنکھ پھوڑ دے تو جس کی آنکھ ضائع کی ہے شریعت نے مکمل اختیار دیا ہے کہ وہ دوسرے کی آنکھ بھی پھوڑ دے. قرآن اس کے طریقے لکھے کہ کیسے اس کی بنائی ضائع کی جائے گی. قصاص بدلہ ہے اسلام میں مکمل, جیسی زیادتی کی ہے, وجزاء سیئۃ سیئۃ بمثلہا, قرآن کے صاف الفاظ ہیں کہ کسی نے برائی کی تو جس جیسی برائی ہے بیائی اسی طرح اس کو بدلہ دیا جائے گا. آنکھ پھوڑی ہے ضائع کر دی, اس دوسرے کی آنکھ بھی ضائع کی جائے گی. ان العین بالعین والانف بالانف, کسی نے ناک کاٹ دی, جس نے یہ حرکت کی ہے اس کی ناک بھی کاٹی جائے گی. وسن بسنی, پتھر سے کسی نے دانت توڑ دیا کسی کا تو اس کا بھی وہی دانت, بولو بھائی, توڑا جائے گا. والجروح قصاص, فرمایا زخمی اگر کیا ہے تو زخم کا بدلہ بھی زخم سے لیا جائے گا. تو جو شریعت آنکھ کے بدلے آنکھ کے قائل ہو, ناک کے بدلے ناک کی قائل ہو, دانت کے بدلے دانت کی قائل ہو, وہ گردن کاٹنے کے بدلے میں گردن کاٹنے کی کیوں قائل نہیں ہوگی؟ اس میں صدر کو معافی کی اپیل کی اجازت کس نے دی ہے بھائی؟ حضرت عمر نے اس پادری کی سنی نہیں اور اس پہ سزا کو جاری کیا, وہ مرتد ہو کے بھاگ گیا دوبارہ. اس نے کہا ایسے مذہب کو میں مانتا نہیں جس میں میری پرسنالٹی مجروح ہوتی ہو, میری شخصیت مجروح ہوتی ہو. حضرت عمر نے فرمایا تمہاری شخصیت جو مرضی ہو جائے, ہم اپنا قانون تمہاری وجہ سے نہیں بدل سکتے. ایسے طاقتور حکمران, لیکن نماز خود ہی پڑھایا کرتے تھے اور فجر کی نماز اتنی لمبی پڑھاتے. راوی کہتے ہیں کہ فجر کی نماز میں سورہ یوسف مکمل پڑھا کرتے تھے ایک رکعت میں, اور بعض مرتبہ ایک آیت پر جب پہنچتے انما اشکو بسی وحزنی الی اللہ تو اتنا روتے کہ زمین پہ گر جاتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حکومت آئی حضرت عثمان کی, آپ بھی مسجد کے امام تھے, کوئی الگ سے صدارتی محل یا وزیر اعظم ہاؤس آپ نے نہیں بنوایا, آپ خلیفۃ المسلمین تھے مسلمانوں کے بالاتفاق, نماز بھی پڑھایا کرتے تھے اور نماز فجر کی اتنی لمبی پڑھاتے کہ ایک صحابی کہتے ہیں میں نے حضرت عثمان کے پیچھے سورہ یوسف مجھے زبانی یاد ہو گئی تھی فجر میں سن سن. اس کے بعد حکومت آئی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی, مسلمانوں کے خلیفہ تھے اور مسجد کے, بولو بھائی, امام. حضرت عمر کو شہید کیا گیا ہے امامت کے دوران, نماز پڑھا رہے تھے, ایک یہودی گھسا مسجد نبوی میں, صف میں شامل ہو گیا, نماز میں شامل ہو گیا, کسی کو کیا معلوم کہ یہ یہودی ہے یا قتل کے ارادے سے آیا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قیام کے دوران, وہ یہودی پیچھے سے آیا صحیح بخاری کی حدیث کے مطابق اور اس نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خنجر مارا امامت کے دوران. جو پچھلی صفوں میں صحابہ ہیں عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چونکہ کم عمر تھے پیچھے کھڑے ہوتے تھے, فرماتے ہیں کہ ہمیں پتہ ایسے چلا کہ امام کی آواز ہمیں بدلی ہوئی محسوس ہوئی, امام تبدیل ہو گیا. میرے خیال نہیں آ رہی سمجھنے بات. حضرت عمر جب زخمی ہو کے گرے ہیں تو آگے چند صحابہ نے نماز توڑی اور ان کو اٹھا کے لے گئے, لیکن مکمل نماز, بولو بھائی, نہیں توڑی گئی.
فوراً پیچھے سے دوسرے صحابی نے مصلی سنبھال کے جہاں سے حضرت عمر نے نماز چھوڑی تھی وہیں سے نماز شروع کر دی. لہذا جو لوگ پیچھے کھڑے ہوئے تھے ان کو علم نہیں ہوا. کہتے ہمیں تعجب یہ ہوا کہ امام کی تلاوت ختم ہو کے کسی دوسرے کی تلاوت کیسے شروع ہو گئی ہے. ہمارے ہاں ایک پٹاخہ پھوٹ جائے تو پوری مسجد بے ہوش, امام صاحب بھی بھاگ جائیں گے. حالات بھی اسی قسم کے, بھاگ بھی جانا چاہیے بھی پہلے بتا رہا ہوں. وہ تو ایک چاقو مار کے چلا گیا تھا, ہمارے یہاں چاقو والا سسٹم ہی ختم ہو گیا ہے. ہمارے ہاں تو آئے گا اور اللہ نہ کرے دو چار دھماکے, تو کبھی کوئی دھماکہ ہو تو مجھ سے پوچھے بغیر خود ہی توڑ کے گھر چلے گئے, کیونکہ میں میرا بھی یہی حساب کتاب ہے. میں دھماکے کے بعد یا کوئی شک ہوا تو انتظار نہیں کروں گا, وہیں سے میں سلام پھیرے بغیر نکل لوں گا. تو آج کل کے حالات اسی کا تقاضا کرتے ہیں. جان بچانا فرض ہے, بعض کو خوشبو خوشبو کا غلبہ ہوتا ہے, کھڑے ہوئے دھماکے ہو رہے ہیں, فائرنگ ہو رہی ہے, لیکن امام صاحب اپنی کہ لوگ کیا کہیں گے, امام ڈرپوک ہے. تو بھائی ہم تو ڈرپوک ہیں, سیدھی سی بات, دھماکہ ہوگا ہم تو نکل لیں گے. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد حضرت علی کی حکومت آئی. حضرت علی کو بھی نماز کے دوران, فجر کی نماز کے لیے جا رہے تھے, راستے میں شہید کیا گیا ہے, نماز پڑھنے جا رہے تھے. کیسے اچھے حکمران تھے, یا تو نماز کی حالت میں شہید کیے جاتے تھے یا نماز پڑھتے ہوئے جاتے ہوئے, کیسے اچھے لوگ تھے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت حکومت آئی, آپ بھی مسجد کے امام تھے. حتیٰ کہ ظالم بادشاہ نے بھی حکومت کی ہے تو مسجد کی امامت کو ترک نہیں کیا. جو امام نہیں اس کو لوگ حاکم ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے تھے. حجاج ابن یوسف کا نام سنا ہوگا آپ حضرات نے, ساری دنیا میں ظالم اور ظلم کے عنوان سے مشہور ہے. بہت گھر اجاڑے اس نے, ایسا ظالم کے قتل کے سوا اس کے ہاں کوئی سزا ہی نہیں تھی, بات بات پہ قتل کر دیا کرتا تھا. ایک مرتبہ حجاج ابن یوسف جمعے کی تقریر کر رہا ہے, خطبہ دے رہا ہے, ہزاروں لوگ, کسی نے گالی دے دی اس کو. دینے والے کا یہ ارادہ تھا کہ کیا پتا چلے گا کس نے دی ہے, اتنے مجمع ہیں تو پتا تھوڑی چلے گا کس نے گالی دی. حجاج بن یوسف نے خطبہ روکا اور کہا کہ یہ کس نے گالی دی ہے, سب خاموش. اس نے کہا ٹھیک ہے, ایک ایک کر کے آؤ اور قسم اٹھاؤ. قطار بنا دی, ایک ایک شخص آتا, حجاج کہتا قسم اٹھا کے تو نے نہیں کہا, وہ قسم اٹھا لیتا. اب جس شخص نے بھی دی تھی گالی اس کا نمبر آیا, اس سے کہا گیا قسم اٹھاؤ, تو وہ اللہ سے ڈر گیا. اس نے کہا قتل ہو جاؤں گا مگر قسم جھوٹی قسم نہیں اٹھاؤں گا, تقویٰ تھا لوگوں میں. قسم اٹھانے سے اس نے انکار کیا, حجاج نے اسی وقت اس کے قتل کا حکم دے دیا. ایسا ظالم کہ کسی نے کوئی آواز اٹھائی تو قتل کر دیا گیا. آج کر سکتا ہے قتل, شاید اس لیے بھی نہ کر سکتا ہو کہ کس کس کو قتل کرے گا, اس نے تو ایک نے دی تھی نا تو قتل کر دیا, بیچارے کس کس کو ماریں گے. ایسا ظالم بادشاہ, مگر جس علاقے کا گورنر اس علاقے کی مسجد کا امام بھی حجاج ابن یوسف ہی تھا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے, فرماتے ہیں کہ ہم حجاج کی اقتدا میں نماز پڑھا کرتے تھے. حجاج جمعے کی نماز میں اتنی تاخیر کرتا, خطبہ اتنا لمبا کر دیتا تھا کہ بسا اوقات جمعے کا وقت عصر میں داخل ہو جاتا. جمعے کی نماز ہو رہی عصر کے ٹائم پہ جا کے, مگر صحابہ کہتے ہیں ہم اگر اس کے ابتدا میں نماز نہیں پڑھتے تو مصیبت تفتیش کرتا تھا وہ فلا کیوں نہیں آئے نماز پڑھنے. تو فرماتے ہیں ہم پہلے اپنی نماز گھر پہ پڑھتے تھے. یہ کس کا بیان ہے؟ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اپنی نماز گھر پہ پڑھتے تاکہ قضا ہونے سے بچ جائے, پھر آ کے حجاج کی ابتدا میں نماز پڑھتے کہ قضا ہو بھی جائے, جمعہ وقت پہ ہو گیا تو ہو جائے گی نماز, نہیں تو کم از کم ہماری ظہر کی نماز تو ادا ہو جائے گی. ایسا ظالم بادشاہ, مگر اس نے بھی حکومت کو مسجد سے علیحدہ, بولو بھائی, نہیں کیا. مسجد سے علیحدہ نہیں کیا. اس کو پتا تھا کہ مسلمان اگر حکومت تسلیم کریں گے تو مسجد کی حکومت مانیں گے, مسجد کے علاوہ کسی اور چیز کی حکومت مسلمان قبول نہیں کریں گے. اور اگر میں نے اپنی جگہ کسی اور کو لگا دیا امام تو لوگ پھر مجھے حاکم تسلیم نہیں کریں گے.
جب تک خلافت عثمانیہ تھی مسلمانوں کی خلافتیں چلی ہیں یہی دستور اور یہی نظم و ضبط چلتا آ رہا ہے. جب انگریز نے ہندوستان پہ حکومت کی اور پھر حکومت ہندوستان کو دو ٹکڑوں میں تقسیم کیا اور پھر مسلمانوں کے ایسے حکمران وجود میں آئے جن کا مسجد سے کوئی تعلق بولو بھائی نہیں. اس دن سے ایسے عجیب عجیب قوانین بننا شروع ہوئے جو میں اور آپ دیکھ رہے ہیں. علماء اور حکومت کو ایک دوسرے سے الگ کر دیا گیا, مذہب اور حکومت کو ایک دوسرے سے علیحدہ کر دیا گیا. آج اس طرح کی باتیں بہت ہوتی ہیں کہ مذہب لوگوں کا نجی معاملہ ہے, اس کا حکومت سے تعلق نہیں ہونا چاہیے. جیسے یورپ میں, یورپ میں عیسائیوں کو چرچ جانے کی اجازت ہے, جو چاہے کرے وہ, مگر کسی عیسائی کو عیسائی ہونے کی بنیاد پہ حکومت میں آنے کی اجازت نہیں ہے. بتاؤ میرے بھائی کیا اسلام اس بات کو قبول کرتا ہے؟ حکومت علیحدہ ہو اور اسلام لوگوں کی نجی زندگیوں میں ہو. دنیا کے دیگر مذاہب یہ قبول کر سکتے ہیں, اسلام اس کو قبول نہیں کرتا. بلکہ میں ترقی کر کے کہتا ہوں اسلام اس بات کو برداشت کر لیتا ہے کہ نجی زندگی میں اسلام نہ ہو, لیکن اس بات کو برداشت نہیں کرتا کہ حکومت غیر اسلامی ہو. اس کے دلائل ہیں, عوام بے دین ہو اس کو اسلام برداشت کرتا ہے, عوام کافر ہو اسلام اسے برداشت کرے گا, حکومت غیر اسلامی ہو اسلام اسے برداشت نہیں کرتا, قوانین غیر اسلامی ہو اسلام اسے برداشت نہیں کرتا. کیوں؟ اس لیے کہ الاسلام یعلو ولا یعلا علیہ, اسلام غلبہ چاہتا ہے, مغلوب بن کے رہنا گوارا نہیں کرتا. اسلام کی فطرت میں بلندی ہے, پستی نہیں ہے. مسلمان امریکہ میں بھی بہت ہیں, چائنا میں بھی بہت ہیں, ہندوستان میں بھی بہت ہیں, نمازوں کی آزادی بھی ہے, مگر وہ کس کے زیر سایہ ہیں؟ کافرانہ حکومتوں کے زیر سایہ. اسلام مغلوب ہے, کافر نے ان کو غریبی میں اسلام دیا ہوا ہے, اجازت دی ہوئی ہے. اگر اجازت ختم کر لے تو کوئی ان کو اجازت نہیں دے سکتا. پھر ہندوستان میں بھی بہت سارے صوبے ہیں جہاں اسلامی شریعت نافذ ہے, مگر یہ کس کی اجازت سے ہے؟ ہندوستان کی حکومت سے. حکومت جب چاہے وہ اجازت ختم کر لے. ایسی ذلت والا اسلام اسلام کو قبول نہیں ہے. فرمایا ہو الذی ارسل رسولہ بالہدا, سورہ محمد سورہ فتح کی آیات, سورہ فتح. اس میں اللہ تعالی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا مقصد بتایا ہے. فرمایا اللہ وہ ذات ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت کے ساتھ بھیجا. کیوں بھیجا؟ فرمایا اس لیے کہ تاکہ ایک ایک آدمی مسلمان بن جائے. نہ یہ ممکن نہیں ہے. لا اکراہ فی الدین, فرمایا دین میں زبردستی نہیں ہے. فمن شاء فلیؤمن, جس کا دل چاہے ایمان قبول کرے. ومن شاء فلیکفر, جس کا دل چاہے جہنم کے راستے پر چلے. جو جہنم کے راستے پر چلے گا زبردستی کان مروڑ کے اس کو جنت کے راستے پر ہم ڈالنے کے مکلف نہیں ہے. صحابہ کی تاریخ میں کوئی ایک مثال نہیں ملتی کہ کسی کافر کو گن پوائنٹ پہ مسلمان بنایا گیا ہو. ایسی ہزاروں مثالیں ملتی ہیں کہ ان کے مندروں کی اور ان کے گرجا گھروں کی حفاظت کی گئی, لیکن صحابہ کے دور میں ایسی ایک مثال نہیں ملتی کہ صحابہ نے ایک بالش زمین پر بھی غیر مسلم کی حکومت کو برداشت کیا ہو اور اسے گرانے کا عزم نہ کیا ہو. ایک مثال بھی نہیں ملتی. فرمایا اللہ نے اپنے رسول کو کیوں بھیجا؟ لِيُظْهِرَهُ, یہ الفاظ ذہن میں رکھیں. هُوَ الَّذِي, سورت کون سی ہے؟ سورہ فتح, پارہ ہے 26 اور آخری رکوع کی پہلی آیت, پہلی یا دوسری آیت. فرمایا هُوَ الَّذِي, اللہ وہ ذات ہے, اَرْسَلَ رَسُولَهُ, جس نے اپنے رسول کو بھیجا, قاصد کو بھیجا, بالہدا, سیدھے راستے کے ساتھ, ہدایت کے ساتھ. لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ, تاکہ اس ہدایت کو, اس دین کو, اس اسلام کو تمام دینوں پہ غالب کر دے. یہ نہیں فرمایا کہ تاکہ باقی تمام ادیان کو ختم کر دے. نہ
یہ بھی نہیں کہا کہ تاکہ اس دین کو اکثریت میں لے آئے اور باقی قلت میں ہو جائے، یہ بھی نہیں. میرے خیال نہیں آ رہی سمجھ بات. یہ بھی نہیں کہا کہ زیادہ تر لوگوں کو مسلمان بنا دے، تھوڑے سے بے شک جائیں جہنم میں، یہ زیادہ تر یا قوم کے بڑے بڑے لوگ مسلمان ہو جائیں، نہ. فرمائے لِيُزْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، تاکہ اس اسلام کو غالب کر دے، طاقتور بنا دے، اس کا غلبہ دنیا میں آ جائے باقی تمام ادیان پہ. باقی دین دنیا میں رہے یا نہ رہے ہمیں اس سے واسطہ نہیں ہے، لیکن اگر وہ رہے تو اسلام کے زیر سایہ رہے. عیسائی کہے کہ میرے گرجا گھر کی حفاظت مسلمان کر رہے ہیں، ان کا احسان ہے. ہندو کہے کہ میں اگر اپنے مندر میں جاتا ہوں، اسلامی حکومت کا، مسلمانوں کے حکمرانوں کا احسان ہے کہ میرے مندر کو چھوڑا ہوا انہوں نے. یہ نہ کہے کہ مسلمان مسجد میں جا رہا ہے کہ امریکہ کا احسان ہے کہ ہمارا بیت اللہ محفوظ ہے اور آج کل ہم حج بھی کرتے ہیں. یہ ذلت ہے ہمارے لیے. آج ایک بم اگر امریکہ مکہ پہ خدا نخواستہ چلا دے، کوئی ہے روکنے والا؟ غالب ہے اس وقت کفر دنیا میں اور اسلام دنیا میں مغلوب ہے. ایسے حج اور ایسے عمروں پہ ہمیں فخر نہیں کرنا چاہیے. ایسی عبادت کی آزادی پہ ہمیں فخر نہیں ہونا چاہیے. آزادی تو انگریز نے بھی دی ہے، انگریز کو ہندوستان سے بھگانے کی ضرورت کیا تھی ہمیں؟ پھر انگریز نے 100 سال حکومت کی نا ہندوستان پہ، تو اپنے بڑوں سے پوچھیں، اس وقت بھی گورنمنٹ کی طرف سے مسجد میں آنے پر کوئی پابندی، بولو بھائی، نہیں تھی. کوئی پابندی نہیں تھی، بلکہ حقیقت میں تو اب جتنی پابندیاں اتنی بھی نہیں تھی اس وقت. اب پھر بھی تھوڑی پابندی، آدمی مسجد میں آتے ہوئے ڈرتا ہے کوئی دھماکہ نہ ہو جائے. اس وقت زیادہ آزادی تھی انگریز کے دور میں، داڑھی رکھنے پر کوئی پابندی نہیں تھی. انگریز نے عدالتوں میں مسلمانوں کے لیے اسلامی قوانین جاری کیے ہوئے تھے، سارے آئری قوانین 100% شریعت کے مطابق. انگریز جج یہ کہتا تھا، میرے پاس جو مسلمان آئے گا وراثت کا جھگڑا لے کے، طلاق اور نکاح کے مسائل لے کے، 100% شریعت کے مطابق فیصلہ کروں گا. آپ اپنے بڑوں سے پوچھیں، حتیٰ کہ انگریز کی عدالت میں یہ قانون تھا کہ مسلمان جب انگریز کی عدالت میں آتے تو انگریز مسلمان علماء سے فتویٰ لے کے ان کے مطابق فیصلہ کیا کرتا تھا. اس کے باوجود ہمارے علماء نے انگریز کے خلاف جہاد کیا، بتاؤ کیا یا نہیں کیا؟ ہمارے بڑوں نے انگریز کو مار کے نکالا ہندوستان سے. کیا خرابی تھی انگریز میں بھائی؟ امن بھی قائم تھا، دھماکے بھی نہیں ہوتے تھے، کرفیو بھی نہیں لگتا تھا انگریز کے دور حکومت میں، اسلامی احکام پہ آزادی بھی تھی. لیکن اس کے باوجود ہمارے علماء نے انگریز کی حکومت کو قبول نہیں کیا، کیونکہ انگریز کے زیر سایہ رہنا، اسلام انگریز کی اور اہل یورپ کی حکومت اور طاقت میں پلے، یہ ذلت اسلام برداشت نہیں کر سکتا. ہمارے علماء کا مطالبہ تھا حکومت ہماری ہوگی اور ہم تمہیں مذہبی آزادی دیں گے، تمہارے ٹکڑوں پہ ہم پلیں گے، پلنے والے نہیں ہیں. تو میرے بھائی اپنے نظریات کو درست کریں. هو الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، تاکہ اس دین کو تمام دینوں پہ غالب کر دے. اور آگے اللہ تعالی نے اگلی آیت میں اس سورہ فتح ہی میں غالب کرنے والوں کی صفات بیان کی ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو میں نے ساتھی دیے ہیں، وہ اس مشن میں کو کامیاب بنانے کے لیے جیسی صفات ہونی چاہیے کسی میں، یہ ساری صفات ان میں موجود ہیں. لہذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جس مقصد کے لیے میں نے بھیجا ہے، وہ مقصد انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوگا، کیونکہ والذین معہ، محمد کے ساتھ جو لوگ مل کے کام کر رہے ہیں، اس مشن کی تکمیل کی کوشش کر رہے ہیں، ان کی دو صفات ایسی ہیں کہ یہ صفات کسی کے ساتھیوں کو نصیب ہو جائیں تو وہ اس مشن کو کامیاب بنا کے چھوڑتے ہیں، دین کو غالب کر کے چھوڑتے ہیں. وہ کیا ہے؟ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، اسلام دشمنوں پہ بڑے سخت ہیں اور آپس میں بہت ہی، بولو بھائی، رحم دل. یہ دو صفات دی گئی ہیں اور یہ دو صفات ہی کی برکت سے اسلام دنیا میں، بولو بھائی، غالب. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ گالی دینے والا، اس سے بڑا اسلام کا کوئی دشمن ہو سکتا ہے کیا؟ اور
اس امت میں، اس ملک میں کوئی خیر ہو سکتی ہے جس میں 12-13 کروڑ لوگوں کے متفقن علیہ نبی کو گالی دی جاتی ہو اور اس کو ایشو بنا کے میڈیا پہ لایا جاتا ہو، ایسے مولویوں کو ٹیلی ویژن پہ بٹھایا جاتا ہو جو اس کی گالی دینے والی کی حمایت کر رہے ہوں؟ آپ حیران ہوں گے، میڈیا کے تبصرے سنیں، 4 بچوں کی ماں بار بار، 4 بچوں کی ماں پہ کو پھانسی کی سزا سنائی جا رہی ہے، 4 بچوں کی ماں کو۔ تو بچوں کی ماں کو بولنے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا کہ میرے 4 بچے ہیں، توہین کرنے سے پہلے اس کو سوچنا چاہیے تھا۔ اور یہ آواز اٹھانے والے وہ لوگ ہیں جو افغانستان میں ہزاروں بچے یتیم ہو گئے امریکہ کی دہشت گردی کی بنیاد پہ، اس کے خلاف انہوں نے کبھی نہ میڈیا پہ آواز اٹھائی نہ کسی اخبار میں ان کو اس کے خلاف مضمون آیا، اور طرف آ رہا ہے تو 4 بچوں کی ماں پہ آ رہا ہے۔ میرے بھائی، ایسی ذلت ہم برداشت نہیں کر سکتے۔ مسلمان گناہگار ہو سکتا ہے، نافرمان ہو سکتا ہے، مگر اپنے سامنے اپنے دین و مذہب اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی برداشت، یہ ذلت برداشت نہیں کر سکتا۔ میں پوری ذمہ داری کے ساتھ یہ فتویٰ دیتا ہوں آپ حضرات کو، پوری ذمہ داری کے ساتھ۔